بہت ہی اچھے انداز میں کلام پیش کر رہے تھے جناب سہیل بستوی صاحب۔ یہ بزم جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا سے منسوب ہے۔ ہمارے کچھ بزرگ ناراض ہو کے جا رہے ہیں کہ میں نے ان کے لیے کچھ نہیں پڑھا، میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے دو مصرے پڑھ دوں۔ میں حاضر کر رہا ہوں کہ زمین سے آسماں تک ساری دولت فاطمہ کی ہے، زمین سے آسماں تک ساری دولت فاطمہ کی ہے، خدا حاکم تو ہے لیکن حکومت فاطمہ کی ہے۔ زمین سے آسماں تک ساری دولت فاطمہ کی ہے، خدا حاکم تو ہے لیکن حکومت فاطمہ کی ہے۔ اب فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے فرمایا جہنم میں چلے جاؤ، یہ جنت فاطمہ کی ہے۔ فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے فرمایا جہنم میں چلے جاؤ، یہ جنت فاطمہ کی ہے۔ اور دو مصرے میں کہیں کہیں دو ہی مصرے پڑھتا ہوں، نیچے والے، کیونکہ اوپر والے جب پڑھتا ہوں دو مصرے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ فارسی میں پڑھ رہے ہیں۔ سماعت فرمائیں۔ جو سرے بزم خوشی، جو سرے بزم خوشی قہقہ بردوش نہیں، جو سرے بزم خوشی قہقہ بردوش نہیں، اس کے دریائے طبیعت میں کوئی جوش نہیں۔ خدا کا شکر ہے یہاں کچھ تو داد ملی۔ جو سرے بزم خوشی قہقہ بردوش نہیں، اس کے دریائے طبیعت میں کوئی جوش نہیں۔ اور فاطمہ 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 آپ کے دشمن پہ کروں گا لعنت، میں وفادار ہوں احسان فراموش نہ۔ جو سرے بزم خوشی قہقہ بردوش نہیں، اس کے دریائے طبیعت میں کوئی جوش نہیں۔ فاطمہ آپ کے دشمن پہ کروں گا لعنت، میں وفادار ہوں احسان فراموش نہیں۔ میں دیکھیے، بہت سے لوگ اپنے نام کے سامنے ڈاکٹر لگاتے ہیں، اللہ کرے لگائیں، لیکن کچھ ڈاکٹر ایسے ہوتے ہیں جنہیں دیکھتے ہی مریض اچھا ہو جاتا ہے۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب ڈاکٹر افہام اترولوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، آپ حضرات نعرہ سلواس سے ان کا استقبال کریں، ہمارے بہت ہی اچھے دوست جناب افہام اترولوی صاحب۔ نعرہ سلوات، آپ تمام حضرات کو سب سے پہلے عید زہرا کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ یہ ایک قطعہ مجھے ابھی یاد آ گیا ہے، میں چاہتا ہوں حاضر کر دوں، بطور خاص دیکھیے گا۔ نعرہ سلواد ارشاد فرمائیے۔ جو علی کا وکیل ہوتا ہے، بطور خاص آپ لوگ بھی وہیں سے ہاتھ اٹھا دیجیے گا بھائی۔ جو علی کا وکیل ہوتا ہے، جو علی کا وکیل ہوتا ہے، اس کا دعویٰ
ہوتا ہے اس کا دعویٰ دلیل ہوتا ہے. راہل ایک کرتا دشمنی علی ایک کرتا ہے دشمنی علی سارا کنبا ذلیل ہوتا جو علی کا وکیل ہوتا ہے اس کا دعویٰ دلیل ہوتا ہے. ایک کرتا ہے دشمنی علی سارا کنبا ذلیل ہوتا ہے. میں چونکہ جشن شہزادی کونین ہے میں اپنی بات یہاں سے شروع کر دیتا ہوں. اس قطع کے بعد حاضر کرتا ہوں نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے. حاضر کرتا ہوں مطلع دیکھیں گے کہ جنت کا شاہزادہ پسر فاطمہ کہے جنت کا شاہزادہ پسر فاطمہ کہے کہتے ہیں خلد جس کو وہ گھر فاطمہ کہے جنت کا شاہزادہ پسر فاطمہ کہے کہتے ہیں خلد جس کو وہ گھر فاطمہ کہے. شعر حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ باغ فدق کو لوٹنے والے یہ جان لے باغ فدق کو لوٹنے والے یہ جان لے پردے میں ایک نور نظر فاطمہ کا ہے پردے میں ایک نور نظر فاطمہ کا ہے. دیکھیں گے پردے میں ایک نور نظر فاطمہ کہے. شعر حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ اگر مولا کائنات کی فضائل کے لیے علماء کرام تشریف رکھتے ہیں ان سے میں نے سنا ہوا ہے کہ اگر دنیا کی جتنی بھی دریا ہیں یہ سب روشنائی بن جائیں جتنے بھی پیڑ ہیں وہ قلم بن جائیں اور آسمان اور زمین کاغذ بن جائیں تو بھی مولا کائنات کا ذکر یا تذکرہ لکھا نہیں جا سکتا ہے. اب شعر حاضر کرتا ہوں اور شہزادیہ کونین کی عمر 18 سال ہے. حاضر کرتا ہوں پردے میں آپ ہی نور نظر فاطمہ کہے پردے میں آپ ہی نور
نظر فاطمہ کہے. شعر دیکھیے گا. لاکھوں برس میں لکھ نہیں سکتا اسے کوئی. لاکھوں برس میں لکھ نہیں سکتا اسے کوئی. 18 سال کا جو سفر فاطمہ کا ہے. لاکھوں برس میں لکھ نہیں سکتا اسے کوئی. لاکھوں برس سکتا اسے کوئی. 18 سال کا جو سفر فاطمہ کا ہے. 18 سال کا جو سفر فاطمہ کا ہے. حضرت ایک منقبت بالکل تازہ ترین ہے وہ حاضر کر دیتا ہوں. اور چونکہ وقت تھوڑا سا کم ہی ہے تو اس میں اپنی بات جلدی جلدی اور کم وقت میں زیادہ اشعار سنانا چاہتا ہوں. ظفر بھائی منظر بھائی حاضر کرتا ہوں اور بطور خاص بھائی نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے. مطلع سب سے پہلے مطلع حاضر کرتا ہوں بطور خاص آپ ملاحظہ فرمائیں. جب کیا ذکر علی ما لائے منبر بیٹھ کر. جب کیا ذکر علی بالائے منبر بیٹھ کر. ردیف ہے بیٹھ کر. بطور خاص دیکھیے گا حاضر کرتا ہوں. جب کیا ذکر علی بالائے منبر بیٹھ کر تو کیا ہوا. جب کیا ذکر علی بالائے منبر بیٹھ کر سن رہے تھے آسمان والے زمین پر بیٹھ کر. اللهم صل على محمد وآل محمد. جب کیا ذکر علی والا منبر بیٹھ کر سن رہے تھے آسمان والے زمین پر بیٹھ کر. سن رہے تھے آسمان والے زمین پر بیٹھ کر. مطلب دوسرا مطلب بھی حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے. کہ دیکھ لو خود مجلس سرور میں پل بھر بیٹھ کر. بطور خاص بھائی دیکھیے گا حاضر کرتا ہوں بھائی. دیکھ لو خود مجلس سرور میں پل بھر بیٹھ کر عرش ہو جاؤ گے تم فرش عزا پر بیٹھ کر. عرش ہو جاؤ گے تم فرش عزا پر بیٹھ کر. آپ
سامنے آئیے ادھر آئیے آپ تو علم بردار ہیں آئیے آگے آئیے یہ ہمارے محفلوں کی زینت ہے حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ سن رہے تھے آسمان والے زمین پر بیٹھ کر اور یہ شعر میں شہزادی کونین کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں بطور خاص دیکھیے گا بھائی میرے نوجوان بھائی بطور خاص آپ سماعت فرمائیں حاضر کرتا ہوں بزرگ ہمارے دعا دے دیں حاضر کرتا ہوں کہ کچھ تو ہے جو مشورہ لے تیرے آ کر رسول سنیے کچھ تو ہے کچھ تو ہے جو مشورہ لے تیرے آ کر رسول فاطمہ کرتی رہی تبلیغ دی گھر بیٹھ کر کچھ تو ہے جو رہے آ کر رسول کچھ تو ہے جو مشورہ لے تیرے آ کر رسول فاطمہ کرتی رہی تبلیغ دی گھر بیٹھ کے فاطمہ کرتی رہی تب لیغ دی گھر بیٹھ کر شیر حاضر کرتا ہوں اگر یہاں سے چھو جائے تو دعاؤں سے دعاؤں کا طالب ہوں حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ مشورہ لیتے رہے کچھ تو ہے جو مشورہ لیتے رہے آ کر رسول فاطمہ کرتی رہی تبلیغ دی گھر بیٹھ کر مجھ کو لگتا ہے شہنشاہ ہی میرے قدموں میں ہے مجھ کو لگتا ہے شہنشاہ ہی میرے قدموں میں ہے مانگتا ہوں بھیک جب سرور کے در پر بیٹھ کے مانگتا ہوں بھیک جب سرور کے در پر بیٹھ کر شیر حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ خوش نصیبی سے جو ہوتے ہم علی کے دور میں خوش نصیبی سے جو ہوتے ہم علی کے دور میں آسمان ہو جاتے قمبر کے برابر بیٹھ کے جاتے قمبر کے برابر بیٹھ کر آسمان ہو جاتے قمبر کے برابر بیٹھ کر اور یہاں سے میں چاہتا ہوں کہ ایک مطلع اور آخر میں چند اشعار حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیے اور اس کے بعد سے پھر حالانکہ ایک مسدس پڑھنا چاہتا تھا لیکن وہ انشاءاللہ پھر کبھی حاضر ہو جاؤں گا میں تو آتا ہی رہتا ہوں مطلع حاضر خدمت کرتا ہوں بہت نازک سا مطلع ہے بطور خاص سماعت حاضر کرتا ہوں ہمارے بزرگ تشریف رکھتے ہیں دیکھنے کے یہ چراغے غم سرور ادا ہوتی ہے
بہت نازک مطلب ہے، بطور خاص دیکھیں گے۔ یہ چراغ غم سرور کی ادا ہوتی ہے، کیا ادا ہوتی ہے؟ یہ چراغ غم سرور کی ادا ہوتی ہے، روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے، ہوا ہوتی ہے۔ اور یہ اپنے نوجوانوں کو پھر سے پیش کرتا ہوں، اس کو سمجھیے، یہ چراغ غم سرور کی ادا ہوتی ہے، روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے، روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے بطور خاص حاضر کرتا ہوں، دیکھیے قبلہ حاضر کرتا ہوں کہ حکم سے اپنے کرے کیسنا مردے زندہ۔ دلیل سنیے، حکم سے اپنے کرے کیسنا مردے زندہ، حکم سے اپنے کرے کیسنا مردے زندہ، ان کی مرضی ہی تو مرضی یہ خدا ہوتی ہے، ان کی مرضی ہی تو مرضی یہ خدا ہوتی ہے۔ شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے، وہ ایک راہب کے واقعے سے ایک گوشہ حاضر کرتا ہوں، دیکھیے کہ سات بیٹے ملے راہب کو طلب ایک کی تھی، در شبیر پہ ایسے ہی عطا ہوتی ہے، در شبیر پہ ایسے ہی عطا ہوتی ہے، در شبیر پہ ایسے ہی عطا ہوتی ہے۔ شعر حاضر کرتا ہوں، اہل علم تشریف رکھتے ہیں، بطور خاص سماعت فرمائے، میرے زندگی کا خوبصورت ترین شعر میں حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گا کہ تیر کھا کھا کے یہ کہتے تھے زہیر اور سعید، پھر سے پڑھتا ہوں، تیر کھا کھا کے یہ کہتے تھے زہیر اور سعید، کیا کہتے تھے سنیے، تیر کھا کھا کے یہ کہتے تھے زہیر اور سعید، عشق سرور میں نماز سے ادا ہوتی ہے،
سروری میں نماز ایسے ادا ہوتی ہے، عشق سروری میں نماز ایسے ادا ہوتی ہے۔ اور دنیا کی نظر میں، دنیا کی نظر میں سب سے حقیر چیز ہے وہ ہے مٹی۔ اب چلتے ہیں کربلا۔ اے حسین آپ کا، میں نے اگر آپ کے دل کی بات کہہ دی ہو، خدا کی قسم اگر دل کی بات کہی ہو تو ضرور ہاتھ اٹھائیے گا، مجھے حوصلہ ملے گا۔ اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو، اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو، اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو، خاک بھی ملتی ہے تو خاک شفا ہو، دیکھیے جو بھی کربلا جاتا ہے اس کی صرف ایک خواہش، ساری خواہشوں میں سے ایک خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہاں خاک شفا مل جاتے، وہ لے آتے۔ یہ راہل کھڑے ہیں، یہ زیارت کر چکے ہیں، مولا نے ان کو بلایا ہے، یہ بھی زیارت کر چکے ہیں، یہ گواہی دیں گے۔ اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو، اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو، خاک بھی ملتی ہے تو خاک شفا ہوتی ہے۔ خاک بھی ملتی ہے تو خاک شفا ہوتی ہے۔ شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے کہ بغض حیدر کے مریضوں پر تبرا کیجیے۔ دیکھیے دلیل پیش کرتا ہوں، دلیل۔ اور زفر بھائی ریاض سماعت فرمائیے، بیتاب بھائی حاضر کرتا ہوں۔ بغض حیدر کے مریضوں پر تبرا کیجیے، کیوں؟ بغض حیدر کے مریضوں پر تبرا کیجیے، ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہو، دوا ہوتی ہے ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہوتی ہے۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص، دیکھیں گے کہ ہمارے گھروں میں اور درگاہ میں، امام باڑوں میں اگر آگے جگہ ہے تو وہاں پر علم نصب کیا جاتا ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر صدر گیٹ پر نصب کیا جاتا ہے۔ کیوں ہمارے بزرگوں نے ایسا نصب کیا تھا، اس کو حاضر کرتا ہوں، خیال پیش کرتا ہوں، اگر یہ خیال پسند آئے تو دعا سے نوازیے۔ حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے
کہ جس جگہ پر چم عباس سجا رہتا ہے، جس جگہ پر چم عباس سجا رہتا ہے، اس علاقے کی ہوا میں وفا ہوتی ہے، جس جگہ پر چم عباس سجا رہے جس جگہ پر چم عباس سجا رہتا ہے، اس علاقے کی ہواؤں میں وفا ہوتی ہے، اس علاقے کی ہواؤں وفا ہوتی ہے۔ اور یہ آخری شعر حاضر کر دیتا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا کہ دو مہینہ آٹھ دن ہم ماتم کرتے ہیں، مجلس کرتے ہیں، اور اس کے بعد سے آج کا جیسے خوشی کا دن ہے ہمارا۔ اب شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے کہ رات دن بنتے ہیں، ایک چیز ہوتی ہے بننا، بنا اور ایک ہوتا ہے بننا، تو جو بنائی ہوتی ہے وہ اصل میں ہوتی ہے بنائی، تو کثرت استعمال سے وہ بنائی ہو گئی، بنائی وہ دیکھنا ہوتا ہے بنائی، لیکن وہ کثرت استعمال سے تو یہ ہوتی ہے۔ حاضر کرتا ہوں، دیکھیں شعر، رات دن بنتے ہیں ہم عشق غم سرور سے، رات دن بنتے ہیں ہم عشق غم سرور سے، پھر کہیں جا کے سکینہ کی رضا ہوتی ہے، پھر سکینہ کی رضا ہوتی ہے، پھر کہیں جا کے سکینہ کی رضا ہوتی ہے۔ نعرہ صلوات،